मुकर्रम, ये इतना हॉन्टिंग ड्रामा है। मैंने इसके लिए एक नोट बनाया था कि कुछ ना दिखा के भी सब कुछ बता दिया। 2 किस्तें चली हैं, कहीं भी थोड़ा, इट्स अ क्वाइट ड्रामा, इट्स थोड़ा सा स्लो भी है, ठहराव है इस ड्रामे में, वो उस तरह से तेज़, बट कहानी मूव कर रही है, चीज़ें क्यों हो रही हैं आगे पीछे हमें नहीं दिखा रहे, फिर भी हमें पूरी कहानी समझ में आ रही है। हमें इन कैरेक्टर्स का पता चल रहा है कि ये भाई इसके ऐसे हैं, ये हीरोइन जो है ये लड़की हमारी सहर खान, ब्रिलियंटली एक्टेड बाय सहर, ये जो कैरेक्टर ने किया है, वेरी ब्रेव आई मस्ट से फॉर अ यंग एक्टर टू बी दिस वल्नरेबल, बगैर मेकअप के इतना डी ग्लैमराइज्ड सॉर्ट ऑफ पर्सोना के साथ। ये बड़ी ब्रेव डिसीजंस होती हैं। बहुत सी मैंने देखा है यंग लड़कियां कॉन्शियस होती हैं कि मैं बुरी नहीं आना चाह रही स्क्रीन पे, या मैं टाइप कास्ट ना हो जाऊं, लेकिन सहर ने आई थिंक ये बहुत आला स्टेप लिया है। इट्स अ वेरी ब्रेव स्टेप ऑफ हर्स। बहुत मिस्ट्री क्रिएट हुई है, सारी परफॉर्मेंसेस कंपेलिंग हैं, बहुत क्वाइट मोमेंट्स हैं, बहुत ऐसे मोमेंट्स हैं जिसमें कोई बैकग्राउंड म्यूज़िक भी नहीं है। दैट्स वेरी वेरी इफेक्टिव यूज़ ऑफ बैकग्राउंड म्यूज़िक ऑल्सो एट टाइम्स के नहीं है। और वो भी छोटी डिटेलिंग है, छोटी छोटी उफ चीजें वो तौबा, नोट हो रही हैं, मतलब वो प्लेट नादिया के अफगान जिस टूटने। तरह घिस घिस के एक बर्तन धोए जा रही है, बिकॉज शी डजंट नो व्हाट एल्स टू डू, एंड वो आके उसका मियाँ नूरुल हसन जो हैं वो डांटते हैं कि बस कर दो, और ये वो ऊपर वो भाइयों की छत पे लड़ाई चल रही है। वो भाई वो दोनों लड़के वो भी जो हैं कितना अच्छा रखा है कि थोड़ी थोड़ी चीज आपको Yes. बताते हैं फ्लैशबैक में कि ये है, उसके बाद आगे थ्रू आउट इंटरकट चल रहा है। ऑल्सो इंटरकट चल रहा है बिटवीन दिस मॉडर्न कपल, जिनकी मुझे कॉन्वर्सेशन बहुत अच्छी लग रही है। इट्स अ वेरी मॉडर्न प्रोग्रेसिव कॉन्वर्सेशन ऑफ 2 people who are empowered. वो लड़की अकेली रहती है, उसने जाके उसको पिक किया है, उसको बैरिस्टर साहब बुला रही है, गौहर रशीद एंड आमना इलियास, वो भी अपना काम बहुत अच्छा कर रहे हैं। It's so natural, so believable. नमीर खान डिड अमेजिंग जॉब, द ब्रदर हैज डिड अमेजिंग जॉब, जो भाई सबकी बना बॉडी वो चीखा है लैंग्वेज छत तक, पे। मैं नमीर की वॉक को नोटिस कर रही थी, द वे ही इज वॉकिंग, इट्स अ डिफरेंट वॉक, इट्स नॉट नमीर एट ऑल। आई वाज ब्लोन अवे, रोंगटे खड़े हो रहे थे थ्रू आउट, वही वाली बात। एंड मैंने एक्चुअली बहुत चंद साल पहले एक वीडियो देखी थी जो कि एक एक्चुअल वीडियो थी ऑफ अ यंग कपल जो कि इस्लामाबाद में किसी एक गेस्ट हाउस में थे, और वहाँ पर छापा किसी ने डाला कि बहुत इन्फ्लुएंशियल सा बंदा था, मोटा सा। हाँ, वो बड़ा फेमस हुआ था केस, आपको याद है? मुझे याद है, मैंने वो वीडियो देखी है। एंड इट वाज हॉरिफाइंग। सो मुझे लग रहा है कि शायद ये उस केस पर है, या इस किस्म के तो और भी हुए होंगे, क्योंकि सबने सुनी है इस किस्म की कहानियाँ कि गेस्ट हाउसेस में, और फिर बेचारे अब यंग कपल्स हु वांट टू डेट या मिलना चाह रहे हैं, अब कंजर्वेटिव फैमिली बैकग्राउंड, कहाँ मिले, कहाँ जाएं, तो दैट प्लेस इज़ ऑल्सो नॉट सेफ। और फिर कोई आके आपकी वीडियो बना लेगा और आपको इस तरह से ब्लैकमेल करेगा। और मतलब हालांकि इस लड़की की हम यही देख रहे थे कि शादी तय हो रही थी इसी लड़के के साथ, शी वॉज टू मैरी हिम, बट नॉट अंडर दीज सर्कमस्टांसेस। अब तो उसको घर से बाहर निकाला है और भाई ने उसका फ़ोन भी तोड़ा। बहुत ही हॉन्टिंग, एक्सेलेंट। मुझे एक और चीज़ बड़े मज़े की लग रही थी, जब वो कट बैक कर रहे हैं ना between the past and what's happened in the between what's happening in the present and what happened in the past. So past की कुछ happy voice overs हैं of happy times, happy moments जो कि juxtapose हो रहे हैं visually on things that are happening today which are awful. What brilliant use of voice over. कि आप मुझे कहानी सुना रहे हैं, मैं देख क्या रही हूँ, सुन क्या रही हूँ, 2 चीज़ें ऐसे जा रही हैं लेकिन वो कनेक्ट हो रही हैं, और मुझे उस पर फिर ज़्यादा रोना आ रहा है कि ये एक अच्छी भली सिचुएशन थी, ये अच्छे भले लोग थे, इनके साथ ये हो गया, ओहो। उस लड़की को शादी का कितना शौक होता है, वो उसकी तैयारी कर रही है, वो कि तुम चाय बनाना सीखो तो मुझे बेटी देना। हाँ, मुझे बेटी चाय पसंद बनाना है, सीखो, मेरे तो इंसिस्ट, मैं तो अपनी हाथ की बनी भी खुद नहीं पी सकता, तो तुम्हें क्या चीज़ है, तो मैं कौन सा अभी आ रही हूँ, तुम तैयारी, तुम सीखो ना। मेरा जो ड्रेस होगा टी पिंक होगा, तुम्हारी शेरवानी इस कलर की होगी, एक चीज नहीं हमने ये भी करना है। यू नो, एक यंग लड़की इस मोहल्ले में रहती है, इस वॉइस ओवर के बाद होता क्या, वो बाइक पे बैठ के जा रही है, यस, वो उसको धक्का भी देती है। सो दीज वर वेरी वेरी, पता भी नहीं चला 2 किस्तें खत्म हो गई, हालांकि इतना डार्क प्ले, इतना हॉन्टिंग प्ले, बट नज़र भी नहीं हट रही थी। एंड इट टुक मी अ व्हाइल व्हेन इट फिनिश्ड, आई सेड ओके, सांस लिया जाए, बिकॉज एक घुटन का एहसास भी हो रहा था, और
سحر خان نے بہت اچھی ایکٹنگ کی ہے کیونکہ وہ لڑ بھی رہی ہے نمیر سے کہ یہ, اور میرے اپنے بھائیوں کی جو اس نے بات کی ہے وہ ڈائلاگ بازیاں کتنی اچھی. بی گل ہیز ڈن اے بریلینٹ جاب کہ اتنے بے غیرت ہیں, مار دینا چاہیے تھا نا پھر تمہیں, لیکن ان میں تو اتنی وہ ہے ہی نہیں کہ وہ مجھے مار بھی دیتے, اور ہنس بھی رہی ہے اور آملیٹ اور وہ کھا رہی ہے. اینڈ ہی از جسٹ اسٹیئرنگ ایٹ ہر کہ واٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ. پھر وہ کہہ رہا تو معافی کیوں مانگ رہا تھا وہ, جب ہماری ویڈیو بنائی گئی تو معافی نہیں مانگنی تو مارنے دیتے ہیں ہمیں, ہمیں 3 مہینے 15 دن ہمیں نہ گزارنے پڑتے ہیں. تو اس کے لیے ایک دن ایک لمحہ کتنا تکلیف دہ ہے اس وقت جو اس کے ساتھ سچویشن ہے. ایموجی دکھائیں پھر رائٹنگ ڈائریکشن میں. اور ہم نے ویڈیو نہیں دیکھی, ہمیں بناتے ہوئے بھی نہیں دکھایا گیا, لیکن ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ کیا ہوا ہے. سو دس از جسٹ بریلینٹ ڈائریکشن اینڈ بریلینٹ اسٹوری ٹیلنگ. وہ کہتے ہیں نا کہ قمیض اتارو, ہاں وہ شروع میں جب شروع کے سین تھے اور لڑکے کو کہا ہے, لڑکے کو کہا ہے کہ قمیض, بٹ ہمیں تو سمجھ میں آ گئی نا کہ اس کے بعد کیا ہونا ہے. سو دس از اے ویری, دیکھیں ہم کئی دفعہ بات کرتے ہیں ڈرامے میں کہ ہمارے پاس سینسرشپ بہت ہوتی ہے, ہم دکھا نہیں سکتے, یا انڈیا کے ڈرامے زیادہ دکھاتے ہیں, ہم تو اتنا دکھا نہیں سکتے. یہ دیکھو کچھ نہ دکھاتے ہوئے بھی سب کچھ پتہ ہے, ہمارے دماغ وہاں جا چکے ہیں, اتنی انٹیلیجنٹ آئی تھنک اب آڈینس ہماری ہے, ہمارے ویورز ہیں. سو دس واز ایکچولی ایکسلنٹ ایکسلنٹ اسٹوری ٹیلنگ. ایموجی ہائے ہائے ہائے, یہ بھی ہے اور یہ بھی ہے. پر مجھے آئی ریمبر بہت سال پہلے انہوں نے تلخیاں لکھا تھا, وہ بھی بہت اچھا تھا. اٹ واز این اڈیپٹیشن آف اروندھتی رائز گاڈ آف اسمال تھنگس. اینڈ اس کے بعد what have you seen on television? She has done she a has couple, but کم, بہت کم کام. and she's a very gifted writer. میں نے بلکہ ان کے کچھ, میں نے ان کا ایک اسٹیج پلے دیکھا تھا, وہ بھی بہت کمال کا تھا. تھیٹر ناپا میں ہی ہوا تھا, in the basement. خالد احمد صاحب had directed it some years ago. That was also very well done, very well written. So she's a immensely bright woman. ڈرامے کا کام ہے میرے لحاظ سے. I'm not even going to go into morality because I don't think, مجھے جیسے میری زندگی ہے too many times people have tried to corner me کہ جی وہ اتنا ٹاکسک کیریکٹر اور آپ نے اس کو گلیمرائز اور فلانا اور ڈھمکا. And I've said wait a minute, just stop right there. There are all kinds of human beings. ہر قسم کے لوگ سوسائٹی میں ایگزسٹ کرتے ہیں, اور ڈرامے کا کام ہے میرے لحاظ سے کہ وہ اچھا برا اول تو دونوں دکھائے گا, دونوں رخ دکھائے گا, اور جو ریالٹی میں آپ کے ارد گرد آپ کی سوسائٹی میں چل رہا ہوتا ہے وہ اس کی عکاسی کرتا ہے. اٹس اے مرر, اٹ ریفلیکٹس بیک آن ٹیلی ویژن تھرو نیریٹیو کہ یہ بری چیزیں بھی ہوتی ہیں, یہ اچھی چیزیں بھی ہوتی ہیں, ہر قسم کے لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں زمانے میں. تو یہ ایک ایشو بیسڈ آبویسلی بیکاز کشف فاؤنڈیشن کا ہے. آئی ایم اسیومنگ دیٹ دی ایشو ان دس ڈراما از تھنگس گوئنگ وائرل اینڈ وداؤٹ کنسینٹ آبویسلی کسی کی ویڈیو بنا لینا اور پھر اس کو اس طرح سے سوشل میڈیا پہ ڈال دینا. مجھے لگ رہا ہے کہ دس از دی ایشو دیٹ وی آر گوئنگ ٹو, I think many, اور بھی آئیں گے. well ہاں ابھی فی الحال تو مجھے لگتا ہے سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ وداؤٹ کنسینٹ سب وہ ایک کپل ہے, ان کی اس وقت شاید شادی نہیں ہوئی ہوئی, وہ ایک کمرے میں ہیں اور somebody has barged in. وہ probably وہ رقیب ہے, وہ ایکچولی وہ انٹرسٹیڈ ہے نا, وہ دکھایا بھی ہے, وہ انٹرسٹیڈ تھا اس لڑکی میں, اور یہ لڑکی اس میں سے انٹرسٹیڈ نہیں تھی. تو جب اس کو جب پتہ لگا کہ وہ اس کے ساتھ کہیں گئی ہے تو اس نے خواری میں آ کر سو گریٹ کہ جب کھیل رہی ہوتی تو کمنٹری کرکٹ کھیل رہی ہوتی ہے, وہ لے کر آتا ہے, اور جب اس کو وہ فرسٹ ٹائم پکڑتا ہے تو بھی کہتا ہے کہ اب کمنٹری کر کے دکھا کہ میں تیری کمنٹری سنی ہوئی ہے. تو اس کو لے جا کے لنک انگریزی بڑی اچھی بول, کیونکہ جلتا ہے نا وہ اس بات سے کہ وہ اس کے ساتھ چل پڑی. تو آپ یار خدا کو مانو, leave her alone, she doesn't, you know, no is no, she doesn't like you. But نہیں, آپ نے تو جا کے فل ریونج میں یہ چیز کی. سو بہرحال آئی تھنک یہ بہت مزے کا ایک پریمس کریٹ ہوا ہے. آگے اس کو یہ ڈیل اور ہینڈل کیسے کرتے ہیں, بیکاز اٹس اے ویری کوائٹ, the way they are handling it is very quiet. وہ ایشو یہاں پہ بھی آ سکتا تھا کہ یہ بنی اور یو نو پھر یوں ہوئی اور وائرل, نہ انہوں نے وائرل ہوتے ہوئے وہ ویڈیو دکھائی ہے, نہ انہوں نے لوگوں کے ریئیکشنز دکھائے ہیں, نہ انہوں نے ویڈیو بنتے ہوئے دکھائی ہے, نہ انہوں نے ویڈیو دکھائی ہے, صرف ایک کہیں مینشن ہے. آئی تھنک دس از سچ بریلینٹ اسٹوری ٹیلنگ. ہے نا, آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی اور آپ نے مجھے وہاں پہنچا دیا ہے میرا دماغ, وداؤٹ اینی ولگیرٹی, وداؤٹ اینی obscenity, جو کہ ہے ہمیں پتہ ہے کہ ہوئی ہے. اور ان انسانوں کے اوپر جو گزر رہا ہے, جو بیت رہی ہے, اس سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ جہنم میں وہ اس وقت ہیں, جس جہنم میں ہیں, اس سے آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہے کہ اچھا اتنی بری ہوئی ہوگی تو یہ حال ہے. بھائیوں کی غیرت جاگی ہوئی ہے, بھائی want to kill her, غصہ, اگریشن, چھوٹا والا جو فل کپڑے پہن کے شاور میں کھڑا رو رہا ہے,
اور وہ کہتی بھی ہے, اس کے اوپر جکسٹپوز ہو رہا ہے سحر کی ڈائلاگ کہ وہ زیادہ بولتا نہیں ہے نا, ایکسپریسو نہیں ہے, اور وہ رو رہا ہے بیکاز واقعی ہی از دیٹ کائنڈ جو پرابلی مکے مار دیتا ہے, بٹ ہی ڈزنٹ نو ہاؤ ٹو ایکسپریس ہمسیلف. ویری ویل ڈن. سو دا ویژول, دا اوف, تو رائٹنگ اور ڈائریکشن کے نمبر یا اللہ, نتھنگ لیس دین 10 for both.